अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, इंसान के नाम के साथ नसरीन आफ्ताब। नाजरीन, हमने अपने पिछले प्रोग्राम्स में आपसे रिक्वेस्ट की थी कि आप हमारे प्रोग्राम के नीचे जो कमेंट बॉक्स है उसमें सवालात भेजें ताकि हम आपको प्रोग्राम में शामिल करें। बहुत शुक्रिया, आपने बहुत अच्छे सवालात हमें भेजे। आज हम उसी सिलसिले में इस सारे प्रोग्राम को इन सवालात के नाम करेंगे। चलते हैं रफ़ी मुफ्ती साहब के पास और इन सवालात के जवाब डिस्कस करते हैं। पहला सवाल उन्होंने ये पूछा है कि हमारे अमल ऐसे नहीं होते जैसे हम बातें करते हैं। इसका सादा जवाब ये है कि बात करना आसान है और अमल करना मुश्किल है। आदमी कोई बात समझता है, कोई चीज़ देखता है, कोई सूरत-हाल देखता है तो उसके अंदर अच्छी से अच्छी बात करके लोगों के यहाँ अपना अच्छा तासुर बनाना चाहता है। लेकिन जब इस पर अमल का मामला आता है तो अमल के मामले में फिर इसार करना पड़ता है, बाद औक़ात अपना वक्त सर्फ करना पड़ता है। वो फिर एक कुर्बानी मांगती है ये चीज़, यानी अमल कुर्बानी मांगता है। कोई इंसान तो इसको कबूल कर लेता है, वो फिर जैसी बात खुद कह रहा होता है वैसा अमल भी करता है। अक्सर लोग ऐसा नहीं करते। अक्सर लोग सहूलत में महसूस करते हैं, बात करने में सहूलत है, अच्छा तासुर बना लो। जब अमल करने की बारी आती है तो वो अपनी सहूलत के पेश नज़र फिर अमल से गुरेज करते हैं और अमल वही करते हैं जो उन्हें पसंद होता है या जो वो चाहते हैं। अच्छी बात तो करना कभी छोड़ना ही नहीं चाहिए। अगर कोई अच्छी बात कर रहा है तो ठीक है, उसे करनी चाहिए। ये बात दुरुस्त है, ये बात आपकी दुरुस्त है, लेकिन अच्छी बातें करने की आदत बन जाए और उन पर अमल न करने का रवैया इख्तियार कर ले इंसान, तो ये बहुत ही गलत बात होगी। ये तो बहुत गलत बात है। ये आपकी बात जो है वो सही इस सूरत में होगी कि इंसान अच्छी बात करे और उसे हमेशा करनी ही चाहिए और हमेशा कोशिश करे कि वो उस पर अमल भी करे। दूसरा सवाल किसी ने बाहर यूरोप में रहने वाले किसी हमारे नाज़िर ने किया है कि वेस्ट में बच्चों को पालने के सिलसिले में बहुत मसाइल का सामना करना पड़ता है। बच्चों को वो अपनी तहज़ीब, अपने मज़हब, अपने कल्चर को सिखाना चाहते हैं, लेकिन वहाँ पर ये ज़रा मुश्किल है। तो इसके सिलसिले में उन्होंने कहा है कि कोई हमें मशवरा दें कि ये कैसे किया जाए कि हमारे बच्चे जो हैं वो हमारी सकाफ़त, हमारे मज़हब और हमारा जो सिलसिला है ज़िंदगी का उसमें ही ढले हुए नज़र आएँ। बच्चे जिस मुआशरे में रह रहे हैं, तहज़ीब और मुआशरत तो उस मुल्क की ही सीखेंगे। वो इल्मी तौर पर जान लेंगे कि इस मुआशरत के अलावा भी कोई मुआशरत होती है, वो पढ़ लेंगे या कोई लेक्चर सुन लेंगे। लेकिन तहज़ीब और मुआशरत का जहाँ तक ताल्लुक़ है ये तो काफ़ी मुश्किल बात है। जहाँ तक मज़हब का ताल्लुक़ है तो मज़हब के मामले में जो तालीम होगी, जैसे नमाज के वाले से कहा गया, कुरान मजीद की तालीम है या रोज़े हैं, तो ये तो जब अपने माँ बाप को रखते हुए देखेंगे, रोज़े नमाज पढ़ते हुए देखेंगे तो मज़हब का तो कुछ ना कुछ उनके अंदर चीज़ पैदा हो सकती है। लेकिन वो एक दूसरी मुआशरत में रहते हुए बिल्कुल डिफरेंट होना ये बच्चों के लिए और ख़ुसूसन परवान चढ़ने वाले और एक ख़ास उमंगों की वो यानी कि दौर होता है, जवानी का दौर, उसमें ये तवक्को करें, ये बहुत मुश्किल बात है। इसके बावजूद कोशिश करनी चाहिए। थोड़ा बहुत एक हाल ये हो सकता है कि जहाँ आप महसूस करते हैं कि मेरी तहज़ीब और मेरी मुआशरत फ़लाँ मुल्क में पाई जाती है या जहाँ से मैं आया हूँ या जहाँ से मेरे आबा व अजदाद आए थे, इस यानी वेस्ट के फ़लाँ मुल्क में और फ़लाँ मुल्क में, उन इलाक़ों में बच्चों को अक्सर ले जाया जाए। हर साल ले गए, कुछ अरसा वहाँ रहे, महीना 2 महीने, जो भी रिलेटिव्स हैं, उस फ़िज़ा के कुछ ना कुछ असरात बर्ल होंगे। यानी तहज़ीब और मुआशरत के लिए तो आपको तहज़ीब और मुआशरत मुहैया करनी पड़ेगी जिसमें आप ढालना चाहते हैं। मज़हब को आप इल्मी तौर पर सिखा सकते हैं और चूँकि घर में आप उसी मज़हब पर अमल कर रहे होंगे तो आपके बच्चे भी फिर उस पर आप तवक्को कर सकते हैं कि उस पर अमल करें। सर, हमारे एक और व्यूअर ने पूछा है कि लोगों में अक्सर बहुत उम्र तक बचपना रहता है, 40s क्रॉस कर गए हैं लेकिन आपके अंदर से बचपना नहीं गया, तो इसको कैसे ख़त्म किया जाए? ये लाउबालीपन का रवैया जिसको कहते हैं, ये ख़त्म कैसे किया जाए? ये लाउबाली का लफ्ज़ जो आपने बोला ना, इसका मतलब है कि मैं परवाह नहीं करता, ये अरबी का लफ्ज़ है। इसको ख़त्म करने का तरीका ये है कि आदमी परवाह करे। तो परवाह वो कैसे करेगा? सोचो विचार से, यानी आप अपनी सोच का स्विच ऑन करते हैं, फिर आप लाउबाली नहीं रह सकते, बचपना कायम नहीं रह सकता। लोगों के साथ अच्छे ताल्लुकात और खुशगवार ज़िंदगी कैसे बनाई जाए? यानी लोगों के साथ ताल्लुकात भी हमारे बहुत अच्छे हों और हमारी ज़िंदगी भी बहुत खुशगवार हो, ये सब लोग चाहते हैं इस तरह। तो सर, ये कैसे हम अटेन कर सकते हैं? दूसरों के साथ
تعلق اچھے بنانا اس کا تو ایک ہی طریقہ ہے کہ آپ عادلانہ رویہ رکھیں معاملات میں، لوگوں کے ساتھ قربانی اور ایثار جتنا آپ کر سکیں۔ یہ تو لوگوں سے اچھے تعلقات کی بات ہو گئی، تو زندگی کو خوشگوار کیسے بنانا ہے؟ زندگی کو خوشگوار جو ہے وہ بنانے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ آپ کی امیدیں خدا سے وابستہ ہوں۔ اس کے علاوہ کوئی بھی سہارا ایسا نہیں ہے کہ جس کے ٹوٹ جانے کا خطرہ نہ ہو۔ کوئی بھی سہارا، اپنی اغراض، اپنی خواہشات خدا کے ساتھ اصل میں آپ متعلق کر دیں، تو خدا سے نا امیدی کی کوئی یعنی معاملہ نہیں ہے۔ سر، ایک ہمارے ویور نے سوال نہیں کیا بلکہ ایک کامنٹ کیا ہے، میں چاہتی ہوں کہ آپ اس کے بارے میں بات کر لیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ اصل میں مسئلہ اپنے اپنے دین اور اپنے اپنے مسلک پہ اصرار سے پیدا ہوتا ہے۔ جب آپ دوسرے کے دین اور دوسرے کے مسلک کو غلط سمجھتے ہیں اور اپنے کو بالکل ٹھیک سمجھتے ہیں تو سارے مسئلے اس سے جنم لیتے ہیں۔ آپ اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ مسئلے تو بہرحال موجود ہی ہیں، اس کی وجہ یہ نہیں ہے کیونکہ انسان جب کوئی عقیدہ اپناتا ہے، کوئی مذہب اپناتا ہے تو وہ اسی خیال سے اپناتا ہے کہ یہ صحیح ہے، اور جس کو اختیار نہیں کیے ہوئے ہوتا اسی خیال سے نہیں کیے ہوئے ہوتا کہ یہ صحیح نہیں ہے۔ جب ہم باہمی احترام ختم کر دیتے ہیں اور اپنی بات دوسرے پر ٹھونسنا چاہتے ہیں کہ میرا ہی مذہب ٹھیک ہے، تمہارا مذہب غلط ہے، تم میرے مذہب کو اپناؤ، اور یہ ہماری بات جبر کی صورت میں اس کی طرف اس کو کنوے ہوتی ہے، اب معاملات وہ ریئیکٹ کرتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ میرا ہی مذہب ٹھیک ہے اور تم غلط ہو، تم اپناؤ، تو اب اس سے جھگڑے پیدا ہوتے ہیں۔ اگر ہم دوسرے کے احترام کریں اور ہم یوں کہیں کہ میں اپنے مذہب کو صحیح سمجھتا ہوں، میرے پاس اس کا استدلال ہے اور میں وہ تمہیں پیش کرنا چاہتا ہوں، میرے خیال میں تمہارا مذہب ٹھیک نہیں ہے لیکن میں اس کا احترام کرتا ہوں، تمہیں حق دیتا ہوں، جیسے کہ میں چاہتا ہوں تم مجھے حق دو کہ تم اپنے مذہب پر قائم رہو، تمہیں حق، مجھے یہ حق دینا چاہیے کہ میں اپنے مذہب پر قائم رہوں، تو کوئی جھگڑا نہیں ہوتا، کیونکہ ذہن انسانی مختلف طریقوں سے سوچتا ہے، سوچ کے ایک پروسیس ہے جس سے انسان گزر کر کچھ کسی نتیجے پہ پہنچتا ہے۔ ایسا نہیں کہ ہر آدمی ایک ہی موقع پر، یعنی تمام آدمی ایک ہی موقع پر بالکل ایک صحیح نتیجے پر پہنچ جائیں۔ سر، آخری بات جو ہم نے کلیئر کرنی ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے پچھلے پروگرامز میں سے ایک پروگرام تہوار کے حوالے سے تھا۔ سر، اس میں کچھ لوگوں کا تاثر یہ تھا کہ شاید ہم نے ہر قسم کے تہوار کو جائز قرار دینا شروع کر دیا ہے، یا ہمارا رویہ چیزوں کے بارے میں بڑا لبرل ہے، جو کرنا چاہتا ہے ہم اس کو کرنے دیں۔ تو سر، اس میں ہم نے پیغام تو دیا تھا لیکن پھر بھی ہمیں کچھ تاثر ملا ہے کہ لوگوں تک شاید وہ پیغام مکمل نہیں پہنچا، تو آپ ایک دفعہ اس سلسلے میں ایک پیغام ہمیں دے دیں۔ اس میں ویسے ایک چیز تو معاون رہے گی کہ اگر وہ اس ویڈیو کو دوبارہ دیکھ لے، کیونکہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ آدمی ایک لفظ جس سے وہ اختلاف رکھتا ہے، اس میں ویلنٹائن ڈے کا لفظ آیا تھا، دیوالی کا لفظ آیا تھا، تو اس سے لفظ کو دیکھتا ہے تو پھر وہ اس پوری بات کو سن نہیں پاتا، کیونکہ اس کی طبیعت میں اس سے ایک کوئی انقباض یا اس سے کوئی غصہ، اس سے کوئی رنجیدگی ہوتی ہے کہ یہ تو ٹھیک چیز نہیں ہے، یہ تو غلط کہا جا رہا ہے، تو اس وجہ سے پھر بات سمجھ نہیں آتی۔ ویسے میں بیان کر دیتا ہوں اس کو کہ اصل میں بات یہ ہے کہ ہر قوم اپنے تہوار ہی مناتی ہے، اس میں تو کوئی بحث نہیں، لیکن اگر کوئی قوم دوسری قوم کے تہواروں کو پسند کرے، اس کے کچھ افراد اسے کچھ یا یعنی زیادہ افراد اس کو اپنانا چاہیں، تو اصول کیا ہوگا؟ ہر قوم کے اپنے عقائد، نظریات، اخلاقیات ہوتی ہیں، اپنی قدریں ہوتی ہیں، تو ہم نے بات یہ کی تھی کہ اپنی قدروں کو، اپنی اخلاقیات کو، اپنے عقائد کو، اپنے اصولوں کو ملحوظ رکھتے ہوئے، انہیں قائم رکھتے ہوئے، ان کے مطابق جو تہوار آپ سمجھیں کہ یہ ہم اڈاپٹ کر سکتے ہیں تو کر لیں۔ یہ نہ تو ترغیب ہے کہ آپ کریں، ضرور کریں، بالکل نہیں ہے، لیکن اگر کچھ لوگ کرنا چاہتے ہیں، جیسے کہ اب سے بہت سال پہلے پتنگ کا تہوار جو کہ پنجاب کے کلچر کا اصل میں چیز تھی، تو اسے مسلمانوں نے بھی اپنایا، اور اس میں کوئی ایسی بات مسلمانوں کے اقدار کے خلاف نہیں تھی، ایک کھیل، ایک تفریح ہے بہار کی آمد کے موقع پہ، تو اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، بے شک اپنا لیں۔ اب ان کا اپنا ہی تہوار ہو گیا ہے، تو یہ ثقافتی تہوار ہے ایک، اسی طرح کوئی اور تہوار بھی ثقافتی ہو یا معاشرتی ہو، اس میں اگر ہمارے عقائد سے
اگر ہمارے عقائد سے زور اس پر ہے اور ہماری اقدار سے، ہمارے اصولوں سے کوئی اس میں یعنی تضاد نہیں ہے، تو اسے جو اپنانا چاہیں وہ اپنا سکتے ہیں. لیکن اگر اسے اس لحاظ کے بغیر کوئی اپناتا ہے تو ہم اسے کنڈیم کریں گے کہ تم غلط کر رہے ہو، اپنی نفی کر کے دوسرے کو قبول کر رہے ہو. بہت شکریہ رفیع صاحب. امید ہے ناظرین آپ کو اپنے سوالوں کے جواب ملے ہوں گے اور آپ کو اچھا لگا ہوگا. ہم امید کرتے ہیں کہ آپ مستقبل میں بھی ہمارے ساتھ اسی طرح رابطے میں رہیں گے اور اپنے سوالات ہم تک بھیجتے رہیں گے، اور ہم کوشش کریں گے کہ آپ کے سوالات کا اچھے طریقے سے جواب دے سکیں. اجازت چاہتی ہوں. اللہ نگہبان.